अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज मी अकबर। होप सो आप सब लोग ठीक होंगे और मेरी वीडियोस आपको पसंद आ रही होंगी। आज ही हम लोग EDU-A 403 का टॉपिक 66 करने जा रहे हैं, यानी कि अभी हम डेकोरेटिव आर्ट की बात कर रहे हैं। अब इसमें हम देखते हैं कैलीग्राफी को। कैलीग्राफी है क्या? कैलीग्राफी बेसिकली एक विजुअल आर्ट है जिसके अंदर आप राइट भी कर सकते हो, आप इसमें डिज़ाइन करते हो, एग्जीक्यूट करते हो लेटर्स को, और इस तरह के इसमें डिप इंस्ट्रूमेंट्स यूज़ हो रहे होते हैं, डिप पेन यूज़ हो रहा होता है, ब्रशेस यूज़ हो रहे होते हैं। जैसे कि आप किसी भी इंस्ट्रूमेंट पे भी लिख सकते हो, लिखते हो। सिंपल। Calligraphy is a visual art related to writing. It is design and execution of lettering with a broad. अब इस तरह है ना कि कैलीग्राफी जो है ये बेसिकली एक ऐसा आर्ट है जिसके अंदर आप अल्फाज को डिज़ाइन के साथ लिखते हो। अगर हम बात करते हैं कंटेम्प्रेरी कैलीग्राफिक प्रैक्टिस की, तो हम कहेंगे कि ये वो आर्ट है जो कि एक्सप्रेसिव वे में चलता है। इस पर हम हारमोनियस की बात करते हैं, स्किलफुल मैनर्स के अकॉर्डिंग लेके चलते हैं। मॉडर्न कैलीग्राफी जो है इसकी अगर रेंजेस देखी जाए तो वो फंक्शनल इंस्पायरेशन से स्टार्ट होती है और इसमें फाइन आर्ट पीसेस भी आ जाते हैं। इसमें लेटर्स जो होते हैं मे और मे नॉट बी रीडेबल। अब ऐसे लेटर्स भी होते हैं जो कि कभी कभार ऐसा होता है ना, कैलीग्राफी में अल्फाज समझ आ रहे थे, कभी कभी होता है बिल्कुल वो समझ नहीं आ रहे थे कि क्या लिखा है। क्लासिक कैलीग्राफी जो है ये मॉडर्न की हमने बात की थी। अब हम क्लासिकल कैलीग्राफी की बात करते हैं तो उसमें टाइपोग्राफी होती है, नॉन क्लासिकल हैंड लेटरिंग हो रही होती है। इसमें मतलब हाथ से लिखे हुए अल्फाज की हम बात करते हैं, ये नॉन क्लासिकल वे में होता है। कैलीग्राफी जो होती है उसमें अगर आप उसे फ्लरिश करना चाह रहे हो ना, तो आप इसमें देखो ना कि मॉडर्न एरा के अंदर कैलीग्राफी जो थी वो इतनी फ्लरिश हुई, इतनी एडवांस हो गई कि आप देखते हो मुख्तलिफ इवेंट्स के इन्विटेशंस हो गए, वेडिंग इन्विटेशंस हो गए, मुख्तलिफ फॉन्ट साइज हो गए, टाइपोग्राफी हो गई, ओरिजिनल हैंड लेटर लोगो डिज़ाइंस हो गए, रिलीजियस आर्ट्स हो गए, अनाउंसमेंट्स, डिफरेंट कैलीग्राफिक आर्ट्स लाइक कट स्टोन इंस्पायरेशन, और ये सारी चीज़ों में कैलीग्राफी चलती है। ये देखिए, ये आपके पास कैलीग्राफी के सैंपल है। टूल इसमें देखा जाए तो जो प्रिंसिपल टूल होता है कैलीग्राफर्स का वो होता है पेन और ब्रश। कैलीग्राफी पेन जो होता है उसमें आप निब से लिखते हो, आप उसमें उसकी निब जो होती है वो फ्लैट होती है, कभी कभार वो राउंड होती है, कभी वो पॉइंटेड होती है। कुछ डेकोरेटिव पर्पस के लिए यूज़ हो रहा होता है। अगर हम बात करें ना कि अगर आपने डेकोरेटिव पर्पस के लिए इस्तेमाल करना है तो आपको मल्टी निब पेन होगा। उसमें हम देखें तो स्टील ब्रशेज आ जाते हैं। लेकिन कहा गया कि जो वर्क होता है ना उसमें अगर हम देखें तो फेल टिप भी होता है, बॉल पॉइंट पेन्स भी यूज़ हो रहे होते हैं कैलीग्राफी के अंदर। वो एक रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि आपने इसे शुरू करना है। राइटिंग इंक भी हो जाती है जो कि वाटर बेस्ड होती है, जिसमें हम कह सकते हैं कि ऑयल बेस्ड इंक से वो ज़्यादा बेहतर काम करती है। इसमें अगर हम बात करें तो हाई क्वालिटी पेपर यूज़ होता है जिसके अंदर खसूसियत होती है कि वो ऑब्जर्व कर सकता है। फिर क्लीनर लाइंस को इनेबल किया जाता है। इसके लिए क्या यूज़ करते हैं? अब देखो, जब लाइट बॉक्स यूज़ कर रहे होते हो ना, अगर किसी चीज़ को इरेज़ कर रहे हो ना तो वो आपको नाइफ़ की ज़रूरत पड़ेगी। इसमें फर्दर बताया गया था जो लाइट बॉक्स है वो नहीं नीड होता इतना ख़ास। इसमें हम देखें तो क्योंकि वहाँ पे लाइन्स जो होती हैं वो अलाउ नहीं कर सकता कि वो उसमें पास करे। लाइट बॉक्स और टेम्पलेट जो होते हैं ये क्या करते हैं, ये स्ट्रेट लाइन्स के लिए काम करते हैं। इसमें पेन से मार्किंग डिट्रैक्टिंग नहीं हो रहा होता। इसमें रूल पेपर यूज़ हो रहे होते हैं। इसमें अगर आप देखो तो प्रॉपर आपके पास ये इंस्ट्रूमेंट्स हैं। लाइट बॉक्स आपके पास सेम है, ये आपके पास सारे ब्रशेस और नाइफ्स और सीजर्स और हर चीज़ है, ये आपकी कैलीग्राफी के टूल्स हैं। कैलीग्राफी के पार्ट 2 की अगर बात करते हैं तो यूरोपियन हिस्ट्री हम अब इसकी देखते हैं वर्ड ट्रेडिशन के अंदर। वेस्टर्न कैलीग्राफी जो थे वो रिकग्नाइज किए गए थे। उन्होंने क्या यूज़ किया था, लैटिन स्क्रिप्ट्स को। लैटिन अल्फ़ाबेट्स अगर हम इसके देखें तो इसकी हिस्ट्री हमारे पास आती है कि ये अपीयर होते हैं 600 BC में रोम के अंदर। ये इसमें हम फर्स्ट सेंचुरी से कह सकते हैं कि यहाँ पे क्लैरिफिकेशन आपको बताना, मतलब हम समझते हैं कि लैटिन अल्फ़ाबेट्स जो थे वो स्टार्टिंग में अपीयर हुए 600 BC इन रोम। ये फर्स्ट सेंचुरी है जी। इसमें रोम एम्पेरिकल कैपिटल्स जो थे वो क्या किया करते थे, स्टोन्स को कर्व किया करते थे। इसमें वॉल्स को पेंट किया करते थे। रोमन कर्सिव जो हुआ करता था वो डेली बेसिस पे हुआ करता था। सेकेंड और थर्ड सेंचुरी के अंदर इसमें लेटरिंग स्टाइल डेवलप हो गया। अब देखो, जो राइटिंग थी ना वो मॉन्स्टरीज के बारे में बात करता था, यानी मोनेस्ट्रीज के बारे में।
لائک اس میں ہم دیکھیں تو اس میں مکمل بائبل کو کاپی کرنا، یہ بھی اس میں وہ اب لا سکتے تھے، کیلیگرافی لوگ کیا کرتے تھے، دوسرے ریلیجس ٹیکسٹ کو بھی کیلیگرافک طور پہ لکھا کرتے تھے۔ فورتھ اور ففتھ سینچری کے اندر دیکھیں تو رومن امپائر جو ہے وہ مطلب اس کی ڈارک ایج اسٹارٹ ہو جاتی ہے، لائک آپ دیکھو کہ وہ ختم ہو رہی ہے، وہ اپنے عروج کے زوال کی طرف جا رہی ہے۔ اور اگر ہم ہائٹ کی بات کرتے ہیں امپائر ریجن کی، لائک گریٹ برٹن آ گیا۔ اب گریٹ برٹن جو تھا اس میں اگر دیکھیں تو جو بادشاہت تھی نا وہ ڈیٹلی انفلوئنس ہوئی، لائک وہ ریمین رہی سیمی انسیل جنریٹڈ، جیسے کہ آپ اس میں دیکھتے ہو آئرس سیمی انسیل تھے، اسمال اینگلو سیکون تھے، یعنی اسمال اینگلو سیکون یوز ہو رہے تھے۔ یہ ساری جو تھے یہ آپ کی کیلیگرافی کے اندر ڈیولپمنٹ ہو رہی تھی، لائک دس آہستہ آہستہ کیلیگرافی جو تھی وہ چینجز کی طرف آ رہی تھی۔ پھر ایسٹ ایشیا کی ہسٹری دیکھیں تو اینشینٹ چائنا کے اندر جو اولڈسٹ چائنیز کریکٹرسٹکس تھے نا، لائک اس میں ہم دیکھیں تو آپ کو نظر آتے ہیں جاگوان کریکٹرز جو کہ کرو کیے جاتے ہیں اسکلپچرز کے اوپر، لائک ٹرٹا پلسٹون کے اوپر۔ کیونکہ وہ جو تھے نا کہ لائک وہ ڈپینڈ کیا کہ وہ ڈومینیٹ کیا کرتے تھے شینگ ڈینسٹی کو۔ اب یہ شینگ ڈینسٹی جو ہے یہ بیسیکلی اینیملز بونز کے اوپر کرونگ کو کہتے ہیں۔ پھر جی ہم دیکھیں تو اس میں آپ کو مختلف ملٹری افیئرز مل جاتے ہیں، ایگریکلچر ہارویسٹنگ کی پراپر چیزیں مل جاتی ہیں، مختلف ان کی سیرمنیز ہوا کرتی تھی جن کے اوپر وہ کیلیگرافی کیا کرتے تھے، برش اور شیل یوز کیا کرتے تھے، بونز لیا کرتے تھے۔ جب ہم بات کرتے ہیں جنوین کی یا ڈیزہان کی، اس میں جو کرسیو سائنس ہے نا وہ کنٹینیو رہتے ہیں۔ چائنا کے اندر ہم دیکھیں تو ان کا اپنا کریکٹرسٹکس تھے۔ امپیئر چائنا کے اندر جو گراف ہے جن کے اندر اولڈ اسٹیٹس کی بات کی جاتی ہے اس میں اراؤنڈ 200 بی سی زیا زوہان اسٹائل جو تھا وہ اسیسیبل تھا، وہ آج بھی آپ لوگ دیکھیں تو سمجھ سکتے ہیں، اباؤٹ 220 بی سی۔ اب یہاں پہ جو بادشاہ تھا نا اس کا نام تھا کن شی ہونگ۔ اب یہ جو تھا یہ پہلا کانکر تھا جس نے پورے چائنا بیسن کو کانکر کیا تھا، لائک اس نے اس میں سیورل ریفارمز لائے تھے، لائسائی کریکٹرسٹکس کی یونیفیکیشن اس نے لائی تھی۔ اس میں اگر ہم دیکھیں تو اس نے 3000 یا یوں سمجھ لیں کہ 3300 یعنی 300 اسٹینڈرڈائز ضائع زوہان کریکٹر کریٹ کیے تھے۔ یہ دیکھیں اس طرح کے ورڈز کو ہم ضائع زوہان کریکٹر کہتے ہیں۔ انڈین ہسٹری کی اگر ہم بات کرتے ہیں، مختلف پارٹ آف اینشینٹ انڈیا جو تھا نا ہمارے سامنے آتا ہے کہ وہاں پہ اسموک ٹریٹڈ پام لیوز یوز کیا جاتے تھے۔ اس میں ہوتا کیا تھا کہ اگر ٹریڈیشن دیکھا جائے نا اوور 2000 ایئرز بیک، تو جو انڈین لینگویج تھی نا وہ پیپر پہ آئی 13th سینچری میں۔ اس سے پہلے کیا ہوا کرتا تھا، وہاں پام لیوز یوز کیا جاتے تھے، لائک وہ رائٹ کیا کرتے تھے اپنی باتیں، لائک یہ ہم بات کر رہے ہیں اراؤنڈ 4000 ایئرز پہلے کی، لائک جتنی باتیں وہ پیپر پہ اب لکھتے ہیں نا تو وہ کیا کہتے ہیں، وہ پام لیوز بھی لکھا کرتے تھے۔ پام لیوز جو ہے وہ ایکسیلنٹ سرفیس ہیں جی فار پین رائٹنگ۔ اس میں ہم دیکھیں تو لیٹر جو ہوتے ہیں وہ اس میں بہت زیادہ چینجز آ سکتی ہیں، لائک اس میں ہم دیکھیں تو مختلف ڈیلیکیٹ لیٹرنگ یوز ہوئی تھی، مختلف ساؤتھ ایشیا کے اسکرپٹس کے اندر آپ کو ملتی ہے ہسٹری کے اندر، لائک دس۔ اسلامک ورلڈ میں دیکھیں تو اسلامک کیلیگرافی جس کے اندر ہم کیلیگرافی کو عربک میں ہم کہتے ہیں خط الید، یہ ایک ایسا پروسیس تھا جس کے اندر عربک لینگویج نے بہت انہانسمنٹ استعمال کی، لائک عربک لیٹرز اس میں لائے گئے، عربک لیٹرز کے اوپر کیلیگرافی کی گئی، تو فردر جو عربک کیلیگرافی کہلائی اسے ہم نے تھوڑا زیادہ موڈیفائی کر دیا، اسے ہم نے کہا کہ وہ اسلامک کیلیگرافی، کیونکہ وہ اس پہ ہم قرآنک ورسز لکھا کرتے تھے پراپر ایک خوبصورت انداز میں۔ اب دیکھیں اسپین کا ایک ماڈرن اسپین کا اندر ایک شہر ہے اندلیسا، وہاں پہ نا لائک بہت زیادہ مسلم کیلیگرافر پائے جاتے تھے، لائک ہوا کیا کرتے تھے کہ وہاں سے وہ موو کر کے چائنا جایا کرتے تھے، وہاں سیکھتے تھے اور انہوں نے وہاں سے سیکھا تھا اور پورا واپس آئے تھے اور انہوں نے کیلیگرافی اسٹارٹ کی گئی تھی۔ لائک ہم کہتے ہیں نا کہ ہسٹری آف کیلیگرافی اکارڈنگ اسلام، تو وہ کیا ہوا کہ وہ چائنا گئے، اسپین سے اندلس کے اندر سے کیلیگرافرز، اور وہاں پہ کافی ٹیکنیک سیکھی، واپس آئے، اس نے بہترین آرٹ استعمال کیا۔ لائک اسلامک کیلیگرافی کے اندر ہم دیکھیں تو آپ کو جیومیٹرک اسلامک آرٹ بھی ملتا ہے، لائک مختلف والز پہ ہو گیا، مختلف ماسک پہ آپ دیکھو نا ان کی دیواروں پر مکمل کیلیگرافی پائی جاتی ہے۔
قرآن کے اندر اگر ہم دیکھیں تو لائک ہم دیکھیں قرآن کے امپورٹینس کے اندر لائک عربک لینگویج میں بہت امپورٹینس ہے کیونکہ پورا قرآن جو ہے وہ عربک میں ہے. اب جو عربک الفابیٹس ہے نا اس پہ بہت زیادہ کیلیگرافرز نے ورک کیا یعنی انہوں نے بہت خوبصورت خوبصورت کیلیگرافی بنائی تھی. ایون پوری دیواروں پہ آیتیں لکھی گئی تھی لائک دس. 68 کے اندر ہم دیکھیں تو ماڈرن کیلیگرافی کے اندر ہم دیکھیں تو ہمارے سامنے آتا ہے کہ لائک اس 15 سینچری جو پروڈکشن تھی نا ایلومینیٹڈ مینسکرپٹس کی وہ سٹارٹ ہو گئی تھی ڈکلائن کی طرف جانا لائک اس کا زوال سٹارٹ ہو جاتا ہے. اب یہاں پہ رائز کیا ہوا پرنٹنگ کا ہوا لائک اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اب کیلیگرافی ختم ہو گئی لیکن وہ پرنٹنگ ایرا سٹارٹ ہو چکا ہے. 19 سینچری کی بگن ہوا کیا کہ جو ایستھیٹک اور فلاسفی آف ولیم مورس اینڈ آرٹس کرافٹ مین موومنٹ سٹارٹ ہو گئی. ایڈورڈ جانسن جو تھے اس نے اس پہ لائک ہم کہتے ہیں کہ ایڈورڈ جانسن جو ہے اس نے کیلیگرافی بہت ورک کیا. اسے ہم کہتے ہیں کہ وہ فادر ہے ماڈرن کیلیگرافی کا. اس کی مختلف بکس پبلش ہوئی مختلف کاپیز ہوئی تھی جس کے اندر اس نے ولیم ہاشن کالشوا یعنی کہ اس نے انٹروڈیوس کرایا تھا ولیم لیتھبے 1898 کے اندر. اس میں اس نے آرٹس اور کرافٹ کے سینٹر اسکولس کے بارے میں بات کی تھی. اس نے ایڈوائز کیا تھا کہ لوگوں کو پڑھنا چاہیے. برٹش میوزیم میں آپ دیکھو تو وہاں موجود ہے یہ ساری چیزیں. اس میں اگر ہم جانسن انٹرسٹ کی بات کریں کیلیگرافی کو لے کر اس میں مختلف اس نے بات کی تھی لائک اس کا اپنا انٹرسٹ جو تھا وہ ایج آف پین تھا لائک وہ اس نے سٹارٹ کرنا شروع کیا پڑھانا کیلیگرافی کو. لندن کے اندر آپ دیکھو سپتمبر 1898 کے اندر 99 کے اندر جہاں پہ آپ دیکھتے ہو کہ ٹائپفیس ڈیزائنر رہا کرتے تھے ایرک گل اسکلپچر تھے ایرک گل. اس سے وہ بہت زیادہ متاثر تھا. ایک فرینک پک نے ایک کمیشن بنایا تھا جس کو اس نے ڈیزائن کیا تھا جس کے اندر آپ دیکھو نا لندن انڈر گراؤنڈ پایا جاتا ہے لائک ابھی آپ دیکھو نا اسکلپچر اس کا یہ لندن انڈر گراؤنڈ کے اندر پایا جاتا ہے. تھوڑی سی میں نے اس میں بہتری لائی گئی تھی بٹ سیم وہی ہے. فردر بھی اس میں وہی بات کی گئی تھی. اوکے اب جی ہم آتے ہیں 69 کے اندر پرفارمنگ آرٹ کیا ہے. میوزک ہو گیا ڈانس ہو گیا تھیٹر ہو گیا فلمز ہو گیا. میوزک اندر دیکھیں تو اس میں آرٹ جو ہے وہ لائک اس میں ووکل انسٹرومنٹ ساؤنڈس کو یوز کیا جاتا ہے اور اس طرح کیا جاتا ہے کہ آپ ایموشنل ایکسپریشن دیتے ہو وہ بہت خوبصورت لگتا ہے. ردم میلڈی آ گیا. ڈانس کے اندر موومنٹ آف باڈی ہو رہا ہوتا ہے وہ ریدمک وے میں ہو رہا ہوتا ہے لائک ہم اس میں کہتے ہیں کہ میوزک کے اندر رہتے ہوئے ڈانس کیا جاتا ہے ان اسٹیپس کو فالو کیا جاتا ہے. اس میں آپ انرجی کو مطلب ریلیز کرتے ہو آپ اس میں موومنٹ سیلف اسٹارٹ کرتے ہو لائک دس. یہ آپ کو تصویر دکھائی گئی. تھیٹر جو ہے یہ ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جس کے اندر لائیو پرفارمنسز ہوتی تھیں جس میں ایکشن جو تھے وہ پریسائزلی پلانڈ ہوا کرتے تھے لائک اس میں ہم سگنیفیکنٹ سینس آف ڈراما دیکھتے ہیں. پھر ہے فلم اور موشن ویڈیو پکچرز. فلم جو ہے یہ اسٹل فوٹوگرافی کی سیریز کا نام ہے لائک اس میں ہم پروجیکٹ کرتے ہیں ریپڈ سکسیس کو لائک اس میں ہم دیکھیں تو اب اسکرین پہ نا پراپر ایک پروجیکٹڈ پکچرز دکھا رہے ہوتے ہیں موومنٹ دکھا رہے ہوتے ہیں آپٹیکل فنومناز ہم یوز کر رہے ہوتے ہیں جیسے کہ پرسسٹنس آف ویژن ہے جی آپٹیکل فنومنا جو ہم نے یوز کیا اس کی ہیلپ سے نا ہم لوگ فلمس کو کریٹ کیا کرتے تھے ہم لوگ مین اس وقت کے لوگ. پھر ہے کیتھارسس جو ہے یہ بیسیکلی پیوریفیکیشن ہے پرگیشن ہے ایموشنس کی لائک اس میں ہم پیٹی اور فیئر کو پیوریفائی کرتے ہیں ود ہیلپ آف آرٹ. کریٹیسزم اس میں ہوا تھا جو کیتھارسس ہے یہ میٹافور ہے لائک اس میں ہم ایرسٹوٹل کو دیکھیں اس نے اپنی پوئٹری کے اندر سے میٹافور کے طور پہ سامنے لایا تھا لائک اس نے کہا تھا کہ یہ بہت بڑی ٹریجڈی ہے. ٹاپک 17 کنیکشن آف آرٹ اینڈ میوزک. ڈیفینیشن اگر اس کے دیکھیں تو میوزک ایجوکیشن جو ہے لائک ینگ چلڈرنس کے اندر دیکھیں تو اس میں ایجوکیشن پروگرامس لائے جاتے ہیں جن کے اندر بچے جو ہوتے ہیں وہ لائک گانے گاتے ہیں اسپیچ کرتے ہیں میوزک کو انہانس کیا جا رہا ہوتا ہے اس میں وہ لائک یہ ایک سب ایریا ہوتا ہے میوزک ایجوکیشن کا. اب جو پاور ہے میوزیکل پلے کی اس میں ہم دیکھیں تو یہ پلے بیسڈ ہوتا ہے چوائس سینٹر کریکلم اس میں ہوتا ہے اور یہ بچوں کے اگر ہم دیکھتے ہیں تو یہ پاور آف میوزیکل پلے کی اگر بات کرتے ہیں تو اس میں مختلف پلے بیسڈ آتے ہیں چوائس سینٹر کریکلم آ جاتا ہے. مختلف پیڈاگوگیز اس کے لیے ایگزسٹ کرتی ہیں جنہوں نے اس ٹریننگ کو
प्रमोट किया था। अब इसमें देखो तो इसमें ऑरफ की आ गई, कॉर्डले की आ गई, डेलक्रोज की आ गई, सुजुकी मेथड्स आ गए। ये ऐसे मेथड्स हैं जिन्हें इस पैरागोगी के अंदर काफ़ी यूज़ किया जाता है। मुझसे पैरागोगीज जो होती हैं उनके अंदर कॉमन क्या चीज़ है? म्यूज़िक। याद रखिए, मुझसे पैरागोगीज के अंदर म्यूज़िक जो है वो कॉमन है, रिदम है, लाइक आप इसमें बॉडी मूवमेंट कर रहे होते हो। फिर है जी बेनिफिट्स। इसके बेनिफिट्स क्या हैं? बहुत सारे इसके बेनिफिट्स हैं, लाइक यंग चिल्ड्रंस की अगर बात करें तो वो म्यूज़िक से सोशल स्किल्स हासिल करते हैं, इमोशनल स्किल्स को रेगुलेट कर रहे होते हैं, मोटर कॉग्निटिव एबिलिटीज़ उनके पास आ रही होती हैं, बेनिफिट्स आ रहे होते हैं। फिजिकल बेनिफिट्स भी आ जाते हैं। कुछ बच्चे जो होते हैं, लाइक हम इसमें बात करें तो वो उन्हें अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड हो जाती है, या यूँ कह लें कि अपॉर्चुनिटी मिल जाती है किस तरह उन्हें अपने टर्न का वेट करना है और किस तरह उसने प्ले करना है फर्दर। बच्चे की सेल्फ एस्टीम डेवलप हो जाती है, बच्चे को समझ आना शुरू कर दें। हम कहें तो मुख्तलिफ सॉन्ग्स ऐसे होते हैं ना, लाइक मुख्तलिफ सॉन्ग्स ऐसे होते हैं ना जिनके अंदर बच्चा जो होता है मुख्तलिफ वर्ड्स यूज़ करता है, लाइक उसमें वर्ड्स को समझता है, महसूस करता है, उसे बॉडी अवेयरनेस मिल रही होती है। एक और बेनिफिट यहाँ था कि फिनोमिक अवेयरनेस क्रिएट हो जाती है, बच्चा मुख्तलिफ गानों को मेमोराइज करना सीख लेता है, लाइक उनके पेस को, उनकी टोन को बच्चा जो होता है वो लाइक क्रॉस करता है, उसकी फाइन मोटर स्किल्स ग्रो कर रही होती हैं। क्यों? क्योंकि वो पूरी बॉडी के साथ म्यूजिक को लर्न कर रहा होता है। तो ये था जो टॉपिक सैम की, उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।